एक होता है मुसलमान, एक होता है मोमिन, दोनों में बड़ा फर्क है। देखिए मुसलमान तो हम हो गए विरासत के तौर पर, हमारे माँ बाप मुसलमान थे, हम भी मुसलमान, तो मोमिन तो ऐसे विरासत में नहीं बनता आदमी। قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا, سورہ حجرات کی آیت نمبر 14۔ اے نبی یہ بدو جو ہیں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے, آپ ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو, ولكن قولوا اسلمنا, یوں کہو کہ ہم اسلام لے آئے ہیں۔ ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا, مومن تو صرف وہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر, اس کے رسول پر, پھر شک میں ہرگز نہیں پڑے, یقین والا ایمان ہو گیا۔ وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ, اور پھر انہوں نے جہاد کیا اللہ کی راہ میں اپنے مالوں سے بھی اپنی جانوں سے بھی۔ اولئک ہم الصادقون, صرف ایسے لوگ سچے ہیں اگر وہ کہیں کہ ہم مومن ہیں۔